امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ اور امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ استاد شاگرد تھے. امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ کے پاس کچھ فقہا آئے اور وہ قرآن کھول کے بیٹھے پڑھ رہے ہیں. کہتے ہیں ہم بھی آئے ہیں، ہم سے بھی کوئی بات کیجئے. کہتے ہیں قد شغلکم الفقہ عن القرآن، تمہیں تو فقہ نے قرآن سے مشغول کر دیا ہے مجھے لگتا ہے. میں تو قرآن کھول کے بسا اوقات عشاء کی نماز پڑھ کے بیٹھتا ہوں، اتنی لذت آتی ہے. فما اطبقه حتى الصباح، صبح کی اذان کا وقت ہو جاتا ہے اور قرآن بند کرنے کو جی نہیں چاہتا.